बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इशाल हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के मेरे इस व्लॉग में DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुतालिक बात करेंगे। जो बातें उन्होंने की हैं वो बातें आपके सामने रखेंगे और उन पर बात करेंगे, और कुछ और मज़ीद खबरें होंगी उन पर भी बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे यही कहूँगी कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। अब चलते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ। DGISPR ने आज फिर से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और असल में ये फ्रस्ट्रेशन निकाली जा रही है, गुस्सा निकाला जा रहा है। वो गुस्सा कि इमरान खान साहब को मुकम्मल कैद तन्हाई में रखने के बाद 1 महीने के बाद इमरान खान साहब को मुलाकात करवाई जाती है और इमरान खान साहब के एक ट्वीट से इतनी तकलीफ होती है कि वो आके अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन निकाल के बताई जाती है और अब खुल के सामने आ चुके हैं। आप खुल के सामने आ चुके हैं, सिर्फ नाम नहीं लेते, इन उनो करके बात करते हैं, लेकिन बात वो इमरान खान के खिलाफ करते हैं। और पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान पर तनकीद की है, पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान पर तनकीद की, इमरान खान के खिलाफ बात की। मुल्क दुश्मनी से लेकर मुल्क मुखालिफ प्रोपेगेंडे से लेकर मुल्क गद्दारी से लेकर हर किस्म के इल्जामात लगा दिए जाते हैं और इनमें कहता है कि हमें सियासत में ना लाएं, हमें सियासत से दूर रखें। तो जब आप बात ही सियासत पे करेंगे, 90% अवाम के लीडर पर बात करेंगे, तो आप पर तो तनकीद होगी। अब मैं आपके सामने रखती हूँ वो बातें एक एक करके जो DGISPR ने की हैं और फिर उस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले तो ये शेख मुजीबुर रहमान जो इस मुल्क का सबसे बड़ा गद्दार है, ये इससे बहुत मुतासिर है, ये बार बार इसकी मिसालें देता है, ये वो इमरान खान के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, मैंने कुछ चीज़ें जो है वो लिख ली हैं जो DGISPR ने की हैं। मैं बजाते खुद मैं भी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं देखती हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली जब आप नून लीग की पार्टी को आप रिप्रेजेंट करोगे, उसकी इमा पर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करोगे तो फिर आपको कौन सुनेगा? गुस्सा आता है सुनने वाले को भी, यार ये किस किस्म का बंदा है, ये एक सरकारी मुलाजिम उठ के ये इसका क्या काम बनता है अवामी लीडर पे तनकीद करना और फिर एक 90% अवाम की पार्टी को उन्हें मुल्क दुश्मन करार देना और उनके धमकियां लगाना, उन पे रोब झाड़ना और हम बादशाह हैं और तुम हमारे गुलाम हो, ऐसा तो नहीं चल सकता है। तो ये शेख मुजीबुर रहमान के साथ ना फातिमा जिना भी होती थी। फातिमा जिना, जी हाँ, वो फातिमा जिना जो मादरे मिल्लत थी, जो मादरे मिल्लत हैं, जिनको इस मुल्क में उन्हें भी गद्दार करार दिया गया था। असल में उन्हें भी गद्दार करार दिया गया था। और जहां पे बात आती है शेख मुजीबुर रहमान की, तो आपको बताती चलूं कि ये चीज़ भूलने वाली नहीं है कि शेख मुजीबुर रहमान आज के दौर में जिस तरह इमरान खान साहब इलेक्शन जीत चुके हैं लेकिन उन्हें जेल में रखा गया है और इक्तदार जो है वो अर्दलियों को फॉर्म 47 के जरिए सौंप दिया गया है, बिल्कुल इसी तरह जुल्फकार अली भुट्टो ने इक्तदार की जिद में मुल्क तोड़ दिया था, शेख मुजीबुर रहमान को जेल में डलवाया। हालांकि शेख मुजीबुर रहमान इलेक्शन जीता हुआ था, लेकिन जुल्फकार अली भुट्टो की जिद थी, इक्तदार की जिद, जिस जिद की वजह से ये मुल्क टूटा था। तो ये हर उस बंदे को गद्दार कहते हैं जो आइन और कानून को फॉलो करता है, आइन और कानून की पाबंदी करता है, आइन और कानून पर चलने की बात करता है, डिमांड करता है। तो आइन और कानून की बालादस्ती की बात करना अगर मुल्क गद्दारी है तो इसको भी खुलकर एक बार डिक्लेयर कर दीजिए कि आइन और कानून की बालादस्ती की बात कोई ना कहे, बल्कि जो बादशाह सलामत कहेंगे वो होगा। तो फिर समझ में भी आता है कि भाई हमारे मुल्क का आइन और कानून इस बात की इजाजत नहीं देता है। आप अच्छा हुआ कि आप खुलकर सामने आ गए, थोड़ा और खुल के सामने आ जाए। कहते हैं तुम होते कौन हो ये बात करने वाली, कुछ लोगों को कुछ दफा बेवकूफ बना सकते हैं, लेकिन तमाम लोगों को हर बार बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता। यही तो हम कहते हैं। बात तो आपने बिल्कुल ठीक की है कि कुछ लोगों को बेवकूफ बनाया जा सकता है, लेकिन हर बार तमाम लोगों को बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता है। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह 78 सालों से हम पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ बनाते आया गया है, आज हम सोशल मीडिया के दौर में हर सच को अपनी आंखों से देख रहे हैं, तो हम कैसे उसको जुटला दें, कैसे जुटला दें? 78 साल बेवकूफ बनाते रहे, लेकिन अब तो हर बार तो नहीं ना कोई किसी को बेवकूफ बना सकता, हर बार तो नहीं आपका बयानिया चल सकता। हम आइन के पाबंद हैं, आइन बड़ा क्लियर है। आइन तो आइन तो आपको सबसे पहले तो ये कहता है, आप हलफ उठाते हो जब आप इस नौकरी को ज्वाइन करते हो, तो आप सबसे पहले हलफ उठाते हो कि आप सियासत में किसी किस्म की मुदाखलत नहीं करेंगे। लेकिन आप सियासत में मुदाखलत ही करते हैं, उसके अलावा आप कुछ नहीं करते। सॉरी टू से आप हर चीज़ में मुदाखलत करते हैं, चाहे अदालतें हो, मीडिया हो या कोई भी प्लेटफॉर्म हो, आप हर जगह पे मुदाखलत करते हैं।
ہیں اپنا کام پہ فوکس کیجئے. آپ نے تو کشمیر اور فلسطین آزاد کروانا تھا لیکن آپ نے پاکستانیوں کی آزادی چھین لی ہے. آپ نے عدل و انصاف کا نظام ختم کر دیا ہے. آپ اپنے آپ کو آئین اور قانون سے اتنا بالاتر سمجھتے ہیں کہ آئینی ترامیم کروا کے وہ بھی غیر آئینی ترامیم کروا کے آپ اپنے آپ کو استثناء دلواتے ہیں کہ آپ جو مرضی کرائم کریں, آپ کو کوئی پوچھ نہیں ہے, آپ کو کوئی روک ٹوک نہیں ہے. تو یہ کون سی آئین کی پابندی ہے؟ یہ کون سا آئین فالو کیا جا رہا ہے؟ یہ تو نہ تو دنیا میں کوئی قانون اس چیز کی اجازت دیتا ہے تو نہ تو اسلام میں اس طرح کا کوئی بھی قانون ہے. ایک شخص کی خواہشات اس حد تک بڑھ چکی ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ میں نہیں تو کچھ بھی نہیں. یہ بات تو ٹھیک ہے, یہ بات بالکل ٹھیک ہے. عمران خان ہے تو پاکستان ہے, عمران خان ہے پاکستان کی بقا ہے. عمران خان ہی وہ لیڈر ہے جو پاکستان کو ترقی کی راہوں پر لے کر جا رہا تھا. آپ نے یہ بات نہیں کی جو 5300 ارب کی کرپشن ہوئی ہے اس پہ آپ بات نہیں کر رہے, اس پہ آپ کچھ نہیں بول رہے, وہاں پہ آپ کرپشن کی فائلیں نہیں کھول رہے. عمران خان اگر کرپٹ ہوتا تو عمران خان آج پاکستان میں نہ ہوتا, ڈیل کر کے نکل گیا ہوتا, لندن میں بیٹھا ہوتا یا سعودیہ میں بیٹھا ہوتا. لیکن عمران خان کرپٹ نہیں ہے. اصل بات یہ ہے عمران خان کی کرپشن نہیں ملی, اصل بات یہ ہے. وزیر اعلیٰ کے پی اچھا سوال کیا گیا ڈی جی آئی ایس پی آر سے کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے نے الزام عائد کیا کہ سیکیورٹی فورسز والے مساجد میں کتے باندھتے ہیں. وزیر اعلیٰ آپ کو ٹارگٹ کرتے ہیں اور پنجاب میں گھومتے ہیں. تو اس پر ڈی جی آئی ایس پی آر نے جواب دیا ہے کہ جو کتا بھونک رہا ہوتا ہے اس کے بارے میں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اور یہ انہوں نے خود ہی تصدیق کر دی ہے. ہمیں کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, انہوں نے خود ہی سہیل خان آفریدی کے بیان کی تصدیق بھی کر دی ہے. یہ شخص ذہنی مریض ہے. یہ شخص عمران خان کو کہے گا, نام لینے کی ضرورت نہیں ہے, نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. وہ عمران خان نے ٹھیک کہا تھا, جب یہ میرا نام سنتے ہیں ان کی کام پہ ٹانگنے لگتی ہیں. انہوں نے کہا ملک ڈیفالٹ کر جائے گا. ملک ڈیفالٹ ہوا کیا؟ انہوں نے کہا اچھا جی ملک ڈیفالٹ کیوں ہوا؟ ملک کی ایک چیز تو آپ گروی رکھ رہے ہیں, نیلامیاں ہو رہی ہیں, ملک گروی رکھے جا رہے ہیں, آپ بات کرتے ہیں ملک ڈیفالٹ نہیں ہوا. اس طرح بھیک ملنے سے ملک کو ترقی یافتہ ملک نہیں کہا جاتا ہے. بھیک ملنے سے کوئی ملک ترقی نہیں کرتا ہے. آئی ایم ایف سے قرضے پہ قرضہ لے کے اور پاکستانی عوام کو مقروض کرتے جائیں اور آپ کہیں کہ ملک ترقی کر رہا ہے, تو جناب والا ایسا نہیں ہوتا ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کتنا قرضہ اتار دیا ہے, بلکہ جتنا قرضہ تھا اس سے 10 گنا زیادہ قرضہ ہو چکا ہے. عمران خان کے دور میں آپ دیکھ لیں, اگر چیزوں کی قیمتوں کی بات کی جائے تو جس لحاظ سے مہنگائی ابھی اس دور میں ہوئی ہے نا, ایسی کبھی نہیں ہوئی. یہ عوام سے بدلہ لیا جا رہا ہے کہ آپ نے عمران خان کو ووٹ کیوں دیا ہے, آپ عمران خان کو کیوں پسند کرتے ہو. اس وقت پاکستان کے حالات دیکھیں نا تو غریب عوام مر رہی ہے, خودکشیاں کر رہی ہے. لوگ چالان ہونے سے صرف 2,000 کے چالان کے پیچھے لوگوں کو ہارٹ اٹیک ہو رہے ہیں. یہ حال ہو رہا ہے پاکستان کا. تو آپ اور کس چیز کو ڈیفالٹ کرنا کہتے ہیں؟ جہاں پہ غریب عوام بھوک سے مر رہی ہے, جہاں غریب عوام خودکشیاں کر رہی ہے, جہاں غریب عوام صرف چالان دیکھ کے ان کو دل کے دورے پڑ رہے ہیں برے حال میں, 2 وقت کی روٹی پوری کرنے کو نہیں ہے, علاج کا پیسہ نہیں ہے, عوام کے اتنے مسائل ہیں. اور کس چیز کو آپ ڈیفالٹ کرنا کہتے ہیں اور کس چیز کو آپ ترقی کرنا کہتے ہیں؟ قرضے لے کر ملک ترقی نہیں کرتے ہیں. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ قرضے لے کر ہمارا ملک اوپر جا رہا ہے, ملک کے اندر سے بڑی بڑی کمپنیز بند ہو رہی ہیں, کمپنیز ملک چھوڑ کے جا رہی ہیں, بزنس مین ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں, تو آپ مجھے بتائیں اور اس سے زیادہ کیا ڈیفالٹ ہونا ہے؟ کس چیز کو آپ ڈیفالٹ کرنا کہتے ہیں؟ ہاں البتہ آپ تو ترقی کر رہے ہیں, یہ ہمیں پتہ ہے, اس لیے آپ کا کہنا بنتا ہے, بجا ہے. اچھا کہتے ہیں یہ فوج سیاست کر سکتی ہے, لڑ نہیں سکتی. ہم نے لڑ کے دکھایا یا نہیں؟ جناب والا سندھ طاس معاہدہ ابھی تک بحال نہیں ہوا ہے, پانی ابھی بھی بند ہے, ٹھیک ہے, بس باقی آگے اس پہ میں نے اور کچھ نہیں کہنا ہے. وہ چھوٹی سی ایک جھڑپ تھی. یہ جو کہتے ہیں ان کے بارے میں یہی کہوں گا. اچھا یہ وہی بات آ گئی جو وزیر اعلیٰ کے پکے کے بارے میں کہا کہ جو کتا بھونک رہا ہے اس بارے میں زیادہ پریشان نہیں ہوتے. یہ تو بڑی ایک شرمناک بات ہے کہ ایک منتخب وزیر اعلیٰ کے بارے میں اس قسم کی زبان استعمال کی گئی ہے. آپ اندازہ کریں کس قسم کے لوگ ہم پہ مسلط ہیں. ان کی سیاست ختم ہو چکی ہے, اس لیے اب انہوں نے افواج پاکستان کے خلاف بیانیہ شروع کر دیا ہے. ان کی سیاست اگر ختم ہوئی ہوتی تو آپ کو بار بار آ کے پریس کانفرنسز نہ کرنی پڑتی اور آپ کو نہ بتانا پڑتا کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, جبکہ آپ نے تنقید صرف اور صرف عمران خان پہ کرنی ہے. افواج پاکستان کے بارے میں کوئی بیانیہ نہیں بنتا, بلکہ ایک شخص کے بارے میں عمران خان صاحب بات کرتے ہیں, اور ظاہر سی بات ہے عمران خان صاحب کے ساتھ اگر عاصم منیر ظلم و ستم کرے گا, انہیں ذہنی ٹارچر کرے گا, فیملی کو ملاقاتیں بھی نہیں کرنے دے گا, تو خان صاحب بات تو کریں گے. آپ کہتے ہیں کہ ہم ظلم بھی کریں اور آپ اس کا تذکرہ بھی نہ کریں.
آپ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ جو مرضی ظلم و جبر کریں آپ چپ کر کے اس کو برداشت کریں، ہم ایک گال پہ تھپڑ ماریں تو آپ شکوہ نہ کریں، آپ کسی کو نہ بتائیں، آپ دوسرا گال آگے رکھ دیں کہ یہ لو ادھر بھی ہمیں تھپڑ لگاؤ۔ آپ یہ بات کرتے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ ظلم و جبر کریں اور پھر دوسرا بندہ اس ظلم کا تذکرہ بھی نہ کرے؟ ایسے تھوڑی ہوتا ہے۔ اور پھر آپ یہ جو بات کرتے ہیں نا کہ افواج پاکستان، جناب والا یہ جو افواج پاکستان ہے نا، اس میں کوئی اور دنیا کی مخلوق نہیں ہوتی، یہ ہمارے ہی خاندانوں کے لوگ ہوتے ہیں، ہمارے ہی یہ جتنا بھی آپ کا سپاہی ہوتا ہے نا، جتنا بھی، ٹھیک ہے، یہ اوپر بیٹھے ہوئے چند بڑے جو جرنیلز ہوتے ہیں یہ تو کھاتے ہیں نا، لیکن یہ جو نیچے بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، جو 7 لاکھ کی فوج ہے، اس کے اندر یہ جو سپاہی ہوتا ہے نا، اس میں بھی عمران خان صاحب کے چاہنے والے ہیں، اور یہ بھی ہمارے ہی خاندانوں سے، ہمارے ہی گھرانوں سے ہوتے ہیں، ہر دوسرے گھر سے ایک ایک گھر میں 2 3 لوگ فوج میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ کوئی اور مخلوق نہیں ہوتی ہے۔ تو آپ یہ بات مت ہی کیا کریں، اور آپ کے نزدیک ایک اوپر بیٹھے ہوئے ایک بندے کی بات کرو تو آپ کے نزدیک پورے سارے ادارے کی توہین ہو جاتی ہے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ آپ سیاست میں مداخلت خود کریں، ظلم و جبر کریں، اور پھر بندہ تذکرہ کرے تو آپ پورے ادارے کی توہین بتا کے اور جو ہے وہ عوام کے اوپر ظلم و جبر کرنا شروع کر دیں، آپ غداریاں لگانا شروع کر دیں، آپ دہشت گردی کے مقدمے کرنا شروع کر دیں۔ اور رہی بات، جتنا آپ ایسے کر رہے ہیں، آپ اگر فوج کو پنجاب پولیس کی طرح استعمال کریں گے تو سوری ٹو سے اس فوج کی اسی طرح سے عوام کے دلوں میں نفرتیں بڑھتی جائیں گی نفرتیں، کیونکہ آپ نے فرنٹ پہ لا کے اسی فوج کے ذریعے آپ نے عوام پہ گولیاں بھی چلوا دی ہیں۔ عمران خان صاحب کو عدالت کے احاطے سے کسی اور نے نہیں، انہی رینجرز نے یونیفارم میں اغوا کیا تھا، عدالت کے احاطے سے شیشے توڑ کر، کھڑکیاں توڑ کر خان صاحب کو اغوا کیا تھا۔ کس حیثیت سے ایک عوامی لیڈر کے گریبان پر ہاتھ ڈالا گیا؟ جواب دیجئے۔ جب آپ مداخلت کریں گے نا تو آپ سے سوال بھی ہوگا، پھر ہمت رکھا کریں، بہادر بنا کریں، دل کرتا رکھا کریں، سنا بھی کریں، یا تو پھر آپ یہ سارے غیر آئینی غیر قانونی کام چھوڑ کے جو آپ کا کام ہے آپ وہ کام کریں۔ آپ ملک کے بادشاہ نہیں ہیں، آپ فرعون نہ بنے، آپ یزید نہ بنے، آپ خدا نہیں ہیں، آپ ایک عام سے سرکاری ملازم ہیں، اس سے زیادہ آپ کچھ بھی نہیں ہیں، لیکن آپ جب یہ وردی پہن لیتے ہیں، خدا جانے آپ خود کو فرعون سمجھنے لگتے ہیں، یزید سمجھنے لگتے ہیں۔ یہ تو میں نے آج تک کہیں پہ ہوتا ہوا نہیں دیکھا ہے، یہ میں نے کئی مہذب معاشروں میں نے آج تک یہ چیزیں ہوتی ہوئی نہیں دیکھی ہیں جو چیزیں آپ کرتے ہیں۔ ایک ٹویٹ پہ آپ لوگ حرکت میں آ جاتے ہیں، آپ پریس کانفرنس کرتے ہیں، اس میں آپ ٹویٹس دکھاتے ہیں، اتنی تحقیق آپ ٹویٹس پہ کرتے ہیں، اتنی تحقیق اگر آپ دہشت گردی پہ کریں نا تو ملک میں دہشت گردی نہ ہو، اتنی تحقیق اگر آپ اپنے کام پہ کریں نا، آپ کشمیر اور فلسطین کو آزاد کروانے کے لیے اتنی محنت کریں تو کشمیر اور فلسطین آزاد ہو چکا ہوتا، لیکن یہاں تو افسوس کے ساتھ ہماری آزادی چھین لی گئی ہے۔ جب آپ بات ہی نون لیگی رہنماؤں کی طرح کریں گے نا تو آپ کے ساتھ ویسا ہی سلوک کیا جائے گا، آپ کو ویسے ہی جواب بھی ملے گا، سوال بھی ہوگا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں خدا ہوں، تم مجھے سجدہ کرو تو تم مجھ سے کوئی سوال نہ کرو، چاہے میں تمہیں قتل بھی کر دوں تو تمہاری کہیں پہ بات نہیں ہونی چاہیے، میری واہ واہ ہونی چاہیے، مجھ سے میرے آ کے سجدہ کرو۔ ایسا تو نہیں ہوتا ہے نا۔ اچھا، آگے کہتے ہیں ایک شخص سمجھتا ہے کہ وہ نہیں تو کچھ نہیں، وہ نیشنل سیکیورٹی کے لیے تھریٹ بن چکا ہے، وہ نیشنل سیکیورٹی کے لیے نہیں، آپ کے لیے تھریٹ بن چکا ہے، ان چند جرنیلوں کے لیے تھریٹ بن چکا ہے جو اوپر بیٹھ کے کرپشن کرتے ہیں۔ یہ ملک کس نے توڑا تھا؟ یہ ملک کس نے توڑا تھا؟ کس نے اپنے بندے مروائے تھے؟ کس نے اتنا ظلم و جبر کیا؟ کون لوگوں کو جبری لاپتہ کرتا ہے؟ کون لوگوں کو اغوا کرتا ہے؟ ساری باتیں چھوڑ دیں، زیادہ پیچھے نہیں جاتے ہیں، ٹھیک ہے، زیادہ پیچھے نہیں جاتے۔ عمران خان صاحب کی حکومت کس نے گرائی تھی؟ سائفر جب پبلک ہو گیا تھا، دی انٹرسپٹ نیوز نے سائفر کو پبلک کیا تھا، اس سائفر میں ایک ایک بندے کا نام تھا، بتائیں ان میں سے کتنوں کو سزائیں ہوئی ہیں؟ سارے غدار تو آزاد گھوم رہے، اور جس نے اپنی قوم کو بتایا کہ سائفر آیا ہے، اس ملک کے ساتھ بہت بڑی غداری کی گئی ہے، اس بندے کو اٹھا کے عمران خان صاحب کو آپ نے اٹھا کے جیل میں رکھ دیا۔ کیوں 9 مئی کس نے کروایا تھا؟ 9 مئی اسی نے کرایا جس نے CCTV فوٹیج غائب کی۔ لوگوں کے گھروں میں کون گھس جاتا ہے؟ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کون کرتا ہے؟ لوگ یہ جو نامعلوم اٹھا کے لے جاتے ہیں لوگوں کو، یہ کون اٹھا کے لے جاتے ہیں؟ یہ اوورسیز پاکستانی، ان کی فیملیز کو پیچھے پاکستان میں کون اٹھاتا ہے؟
उनके साथ जुल्म जबर कौन करता है? उनको जिंदा लाशें बना के कौन छोड़ता है? जवाब दीजिए ना। ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। अगर आप ये कहें कि आप जो मर्जी करें और आप पे सवाल ना उठे, ऐसा तो नहीं होता है ना। और एंड में आप सारी बातें करके एंड में आप कहते हैं हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, हमें सियासत से दूर रखें। वेल डन डीजे साहब, सारी बातें आप सारी तनकीद इमरान खान के खिलाफ करके, आप कुत्ता जैसी गालियां तक दे के, आप इमरान खान को ज़हनी मरीज कह के एंड में आपका ये कह देना कि हमें सियासत से दूर रखें, आपकी सारी बातों पे पानी फेर देता है। तो हर दूसरे दिन आप बताते हैं कि सियासत से दूर रखें, लेकिन आपने तनकीद इमरान खान पे क्यों करनी है? एक अवामी लीडर पे आपकी क्या औकात है, आपकी क्या हैसियत है? आप कहते हैं कि तुम कौन हो, क्या पैगाम देना चाहते हो, तुम समझते क्या हो अपने आप को? मैं पाकिस्तान की शहरी, पाकिस्तान की मालिक हूँ, हम अवाम रियासत हैं, हम अवाम ही रियासत हैं। आप रियासत नहीं है, आप रियासत का एक इदारा है। अवाम रियासत का अहम तरीन सतून है। वो अवाम जिसके टैक्स के पैसे से ये पूरा सिस्टम चलता है। तो बराए मेहरबानी आप ये जितनी नफरतें समेटते जा रहे हैं ना, आप बहुत गलत कर रहे हैं, अपने साथ भी गलत कर रहे हैं। ये जो कील आपने ठोक दी है ना, ये आपको अगर लगता है कि अवाम के दिलों में इससे मोहब्बत बढ़ेगी, नहीं नहीं, या आप डरा के अपनी मोहब्बत दिलों में डाल लेंगे, तो डरा के बिना किसी से एहतराम नहीं करवाया जा सकता अपना। आप इस वर्दी को उतार के आप इस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस किया कीजिए नून लीगी रहनुमाओं की तर्ज पर। आप इस वर्दी की इज्जत को ना हाक में मिला रहे हैं। ये जो लोग आपकी इज्जत करते थे ना, ये आपकी वर्दी की वजह से करते थे, लेकिन आप इसको पंजाब पुलिस बना के रख दिया है। और फिर आप कहते हैं कि हमसे सवाल ना करो, हमसे कुछ ना पूछो, हम इस्तिस्ना लिए बैठे हैं, हम जो मर्जी करें, हमें कोई ना पूछे, जो पूछेगा हमें वो मुल्क गद्दार होगा, मुल्क मुखालिफ होगा। आपके लिए बड़ा आसान है कि आप लोगों पे इंडियन होने का इल्जाम लगा दें। इंडियन क्या कहते हैं उसे, इंडिया की वो क्या है, अरे यार, वो इंडिया की एजेंसी है जो उसका आप एसेट करार दे देते हैं, रॉ का एसेट आप करार दे देते हैं। ऐसे कैसे? हम अपने मुल्क से प्यार करते हैं, हम कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद, तो हम गद्दार हो गए। और आप पाकिस्तान से रिटायर होने के बाद एक एक जर्नल मुल्क से छोड़ के चला जाए, और ये जो करप्ट पॉलिटिशियंस बैठे हुए हैं पाकिस्तान के अंदर, इनकी सारी जायदादें बाहर, बच्चे बाहर, इनके इलाज बाहर, तालीम बाहर, सब कुछ बाहर, तो ये मुल्क मुहिब वतन हो गई। ऐसे कैसे? 78 सालों से ये बयानिया बिकता आया है, अब नहीं बिक रहा है, इसी चीज की फ्रस्ट्रेशन है। और मैं पाकिस्तानियों आपसे भी कहूंगी, मेरा व्लॉग लंबा हो गया है, मैंने और भी कुछ खबरें करनी थी, लेकिन व्लॉग लंबा हो गया। मैं आखिर में यही कहूंगी पाकिस्तानियों, ये जो नोटिफिकेशन नहीं आ रहा था, ये यही मामला थे जो तय हो रहे थे, यही मामला थे जो तय हो रहे थे, जिसकी बिना पर नोटिफिकेशन नहीं आ रहा था। तो आपके लिए इशारा भी काफी है मुझे, क्योंकि ऐसा लग रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है, कि इन्हीं मामलात की बिना पर नोटिफिकेशन नहीं जारी हो रहा था। और नोटिफिकेशन जारी होने के अगले ही दिन, नोटिफिकेशन जारी होने से पहले अता टर की बकवास, गुलाम आदमी की बकवास आपने सुनी, ठीक है, और उसके बाद इनकी इज्जत नहीं करते हैं हम, जो हमारी इज्जत नहीं करता हम उसकी इज्जत नहीं करते हैं, ठीक है। और नफरत है हमें इन लोगों की शक्लों से भी, ये हमसे नफरत करते हैं ना, हम इनसे नफरत करते हैं। गाली की सियासत करते हैं, ये गाली की सियासत, और फिर ये कहते हैं बदतमीजी पीटीआई वाले करते हैं। तो उसके बाद नोटिफिकेशन जारी होने के अगले ही दिन DGISPR का आगे नून लीग की तर्ज की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करना और इमरान खान के खिलाफ इतना जहर उगलना और गालियां देना, ये किस बात की तरफ इशारा करता है? या आप लोगों को अपनी अकल का इस्तेमाल खुद करना होगा पाकिस्तानियों। इससे पहले कि इमरान खान को खो दो, आप लोगों को समझना होगा, उठना होगा। इससे अगर इमरान खान को भी खो दिया तो आई एम सॉरी टू से, मुझे यही कहना पड़ेगा कि ये कौम डिजर्व ही नहीं करती है इमरान खान जैसे लीडर को, ये याद रखिएगा। क्योंकि आप जितना डर के गुट के जिएंगे, ये आपको और डराएंगे। आप जितना आप बरहना होते रहेंगे ना, ये आपको उसी तरह नंगा करते रहेंगे, ये बात सहन में रखिए। अब तक के लिए इतना ही। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद।